أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، اور اللہ کے لیے ہے جو کچھ آسمان و زمین میں. سورت کا خلاصہ اور سورت کا آخری رکو، اور وہ موضوع مقصود عنوان جو سورت کے اندر دہرایا گیا کہ العبادت المخلص للہ وحدہ. وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ، اور اگر تم ظاہر کرو جو تمہارے دلوں میں ہے، او تخفو یا چھپاؤ، یحاسبکم بہ اللہ، اللہ تم سے حساب کرے گا. وہ تو ظاہر باطن برابر جانتا ہے. فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ، پس بخشتا ہے جس کو چاہے، وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ، اور سزا دیتا ہے جس کو چاہے، وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اللہ ہر چیز پر قادر ہے.